جستجو عشق حضور و استرام تازہ میرے ضمیر میں مار کا ایک کوہن ہوا عشق تمام مصطفیٰ عقل تمام بولہا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا الا ان اولیاء اللہ خبردار بے شک اولیاء اللہ اللہ کے دوستوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی غم ہم نے اپنی حیات جو بھی ایک ناقص گزاری اس میں جو ہم نے اللہ کا سب سے بڑا دوست دیکھا اس کا نام خادم حسین رضوی ہے اور جو اس آیت کے مصداق پہ پورا اترتا ہے کہ نہ اس کو خوف نہ کوئی غم اس کو ایک ہی خوف کہ کہیں قیامت کے دن ہم حضور کی بارگاہ میں شرمندہ نہ ہو جائیں کہیں قیامت کے دن ہم صحابہ کرام کی بارگاہ میں شرمندہ نہ ہو جائیں کہیں قیامت کے دن ہم حسنین کریمین کی بارگاہ میں شرمندہ نہ ہو جائیں کہ آپ کو میرے نانے نے ایمان سے نوازا اپنے دین سے نوازا اور تم نے میرے دین کے لیے کیا کیا اور الحمدللہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں بابانگے دوہل کہیں گے اور سر فخر سے بلند کر کے کہیں گے کہ ہمارے والد نے ہمارے قائد نے ہمارے مرشد نے ہمارے رہبر نے ہمارے رہنما نے ہمارے ہادی نے ہمارا سر بھی فخر سے بلند کر دیا حضور کے دین پہ کام کر کر اور ایسا کام کیا فرمایا کہ دنیا میں کام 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 قبر میں جا کے صدیوں آرام تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے درمیان سے ان کو اتنی جلدی بلا لیا ہمارے تصور میں بھی نہیں تھا ان سے لوگ نسبتیں جوڑتے ہیں ہماری یا کسی کی بھی کسی کام میں بھی تو وہ خود فرمایا کرتے تھے کہ کوئی تصور ہی نہ ابھرا تیری تصویر کے بعد اور ذہن خالی ہی رہا کاسہ سائل کی طرح ہم آپ فرمایا کرتے تھے کہ جس کے پاس چھٹا کی علم ہوتا ہے وہ سنبھال نہیں سکتا چھٹا کی علم بھی سنبھالنا مشکل ہوتا ہے